یہ بات نہیں لائی، اے اللہ مسجد اقصی کو ان ظالموں سے آزاد کر دے، ان ظالموں سے اس مسجد اقصی کو اس قبضہ کو کھول دے۔ ارے کس نوجوان سے جو شرابی ہو، کس نوجوان سے جو کبابی ہو، ارے تائیہ کرو تائیہ، ہمیں پوری دنیا کے سارے زمین کے اوپر انشاءاللہ اسلام کا جھنڈا گاڑنا ہے، گاڑ کے رہیں گے۔